اس کے لیے لہو کی طہارت کی شرط ہے، نعرہ علی کا سب سے لگایا نہ جائے گا۔ جناب شرر نقوی صاحب سے آپ نے ان کا بہترین مسدس سماعت فرمایا۔ حضرات، اب وقت بہت کم رہ گیا ہے، لیکن ہماری فہرست میں ابھی بہت ہی اچھے اچھے شعراء کرام باقی ہیں۔ بہرحال میں آپ کا وقت نہ لیتے ہوئے، ابھی ہمارے بلال قادمی صاحب بھی تشریف فرما ہے جو اپنا کلام آپ کے سامنے پیش کریں گے، میں گزارش کر رہا ہوں جناب شاہد رضوی صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئیں اور اختصار سے اپنا کلام پیش کریں۔ جناب شاہد رضوی صاحب، آپ حضرات باواز بلند نعرہ سلواس سے ان کا استقبال فرمائیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ علی کی مدح کا جب کوئی عنوان پڑھتا ہے، علی کی مدح کا جب کوئی عنوان پڑھتا ہے تو یوں لگتا ہے جیسے دل میرا قرآن پڑھتا ہے۔ زبا کو اتنی شیرینی عطا کی ذکر حیدر نے، زبا کو اتنی شیرینی عطا کی ذکر حیدر نے، قصید ہند سے منگوا کے پاکستان پڑھتا ہے۔ زبا کو اتنی شیرینی عطا کی ذکر حیدر نے، زبا کو اتنی شیرینی عطا کی ذکر حیدر نے، زباں کو اتنی شیرینی عطا کی ذکر حیدر نے، قصید ہند سے منگوا کے پاکستان پڑھتا ہے۔ قصید ہند سے منگوا کے پاکستان پڑھتا ہے، قصید ہند سے منگوا کے پاکستان پڑھتا ہے۔ ایک نعرہ سلوات، ایک قطع اور سماعت فرمائیں۔ آدم سے بہت پہلے کا اعلان علی ہیں، آدم سے بہت پہلے کا اعلان علی ہیں، ہم کیا ہیں رسولوں کا بھی ایمان علی ہیں۔ تہذیب سے چلنے لگیں مغرور ہوائیں، تہذیب سے چلنے لگیں مغرور ہوائیں، اس وقت میرے شہر میں مہمان علی ہیں، اس وقت میرے شہر میں مہمان علی ہیں۔ تہذیب سے چلنے لگیں مغرور ہوائیں، اس وقت میرے شہر میں مہمان علی ہیں، اس وقت میرے شہر میں مہمان علی ہیں۔ ایک نعرہ سلوات۔ منقبت کے چند شعر جو ہے، اب نئی منقبت ہے، آج پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں۔ اسلام کی سمر گئی تصویر یا علی، اسلام کی سور گئی تصویر یا علی، سلجھائی تو نے زلف گراگیر یا علی، سلجھائی تو نے زلف گراگیر یا علی، تیرے قلم نے بھر دیے خوش قسمتی کے رنگ، تیرے قلم نے بھر دیے خوش قسمتی کے رنگ، سارا سادہ ورق تھے یہ میری تقدیر یا علی، سادہ ورق تھی یہ میری تقدیر یا علی۔ شعر دیکھیں، جب آسماں سے اترے تیرے نور کے قدم، جب آسماں سے اترے تیرے نور کے قدم، آئی خدا کے گھر میں بھی تنویر یا علی، آئی خدا کے گھر میں بھی تنویر یا علی۔ جبریل بولے تیری غلامی کیے بغیر، جبریل بولے تیری غلامی کیے بغیر، کوئی نہیں ہے صاحب توخیر یا علی، کوئی نہیں ہے صاحب توخیر یا علی۔ گویا دھڑکنا بھول گئے کوفیوں کے دل، گویا دھڑکنا بھول گئے کوفیوں کے دل، گونجا ہے تیرا لہجہ تقریر یا علی، گونجا ہے تیرا لہجہ تقریر یا علی۔ کعبے کے سارے جھوٹے خدا منہ کے بھل گرے، کعبے کے سارے جھوٹے خدا منہ کے بھل گرے، تو نے نہ چلنے دی کوئی تدبیر یا علی، تو نے نہ چلنے دی کوئی تدبیر یا علی۔ نادے علی پڑھی تو بنی موت زندگی، نادے علی پڑھی تو بنی موت زندگی، اب زہر میں ہے شہد کی تاثیر یا علی، اب زہر میں ہے شہد کی تاثیر یا علی۔ شعر دیکھیں، تم اپنی مسجدوں پہ لکھو چاہے جس کا نام،
तुम अपनी मस्जिदों पे लिखो चाहे जिसका नाम है खुल की जबीन पा तहरीर या अली, है खुल की जबीन पा तहरीर या अली। ये देखें कानों पे हाथ रख के गुजर जाइएगा आप, कानों पे हाथ रख के गुजर जाइएगा आप, बोलेगी बाबे खुल की जंजीर या अली। कानों पे हाथ रख के गुजर जाइएगा आप, बोलेगी बाबे खुल की जंजीर या अली, बोलेगी बाबे खुल की जंजीर या अली। चलती थी कार जार में नस्लों को देखकर, चलती थी कार जार में नस्लों को देखकर, मोमिन शनास आपकी शमशीर या अली, मोमिन शनास आपकी शमशीर या अली। बेटे की जुस्तजू में है लप्पर पिदर का नाम, बेटे की जुस्तजू में है लप्पर पिदर का नाम, मक्तल में कहते जाते हैं शब्बीर या अली, मक्तल में कहते जाते हैं शब्बीर। मक्ता देखें शाहिद को है यकीन दरे दौलत पा आपके, शाहिद को है यकीन दरे दौलत पा आपके, होती नहीं अताओं में ताखीर या अली। शाहिद को है यकीन दरे दौलत पा आपके, होती नहीं अताओं में ताखीर या अली।